मसीही इतवार को क्यों इबादत करते हैं जबकि हफ्ता यानी सब्बत को इबादत करना जरूरी था? यीशु मुकम्मल तौर पर खुदा और मुकम्मल तौर पर इंसान कैसे हो सकते हैं? कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट बाइबल में मुख्तलिफ किताबें क्यों रखते हैं? खुदा का बेटा कैसे हो सकता है? क्या ये शिर्क नहीं? मसीही तस्लीस क्यों मानते हैं? क्या ये तीन खुदा नहीं है? क्या बाइबल वक्त के साथ बदल चुकी है या इसमें तब्दीली आई है? जवाब तो है फासिल नवीद मलिक के साथ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मसीह खुदावंद के पाक और बुजुर्ग नाम में खाकसार नवीद मलिक आपकी खिदमत में हाजिर है। प्रोग्राम जवाब तो है पेश खिदमत है और मैं शुक्र अदा करता हूं ज़ाते बारी ताला का जिसने मुझे ये फजल बख्शा कि इस प्रोग्राम में आपके सवालात के जवाबात पर काम करने के बाद JCTV यानी जीसस क्राइस्ट टेलीविजन पर इन सवालात के जवाबात को ऑन एयर कर सकूं ताकि अहले कलीसिया के लिए भी और वो जो कलीसिया से बाहर हैं उनके लिए भी इन सवालात के जवाबात दिए जा सकें और उनके लिए फायदामंद हों। कई ऐसे सवालात होते हैं जो बहुत छोटे से होते हैं जिनके कोई इतना ज्यादा जवाब बड़ा नहीं होता और ना ही इतनी तफसील मांगता है, लेकिन दूसरी तरफ कई ऐसे सवालात होते हैं जो जरा तफसील मांगते हैं और उसकी एक वजह यह है कि हमारे कई ऐसे दोस्त हैं जो किसी रिलीजन की पैरवी करते हैं। मिसाल के तौर पर अब मैं अहले इस्लाम की बात करता हूं। वो एक मजहब, एक सेटअप है जिसकी वो पैरवी करते हैं और जो उसी मजहब में पैदा हुए और कुछ देखा नहीं है। इवन उनको मना किया गया कि इस हद से आगे नहीं बढ़ना, दाएं बाएं आगे पीछे नहीं देखना। वो ये सोचते हैं कि जैसा हमारा रिलीजन है, मजहब है, बाएं इसी तरह जो दूसरे लोगों का मजहब है वो भी वैसा ही हो। और अगर उनको हिम्मत पड़े कि ये पूछें तो फिर वो पूछते हैं और उसके बाद हम जो कलीसिया वाले यानी ईमानदार मसीही मोमिनीन हैं, हम हत्तल मकदूर उनके सवालात के जवाबात देने की कोशिश करते हैं। याद रखिए कि मैं ये भी कहना चाहता हूं कि इन सवालात के जवाबात बड़ी हिकमत के साथ और समझ के साथ दिए जाते हैं ताकि सुनने वाला इन बातों को बेहतर तरीका से समझ पाए। अब जो इस वक्त सवाल आपकी खिदमत में पेश खिदमत है वो ये, जो एक मेरे मुसलमान दोस्त ने सवाल किया और वो ये है कि जो ईसाईयत है उसमें ईमान मुफस्सल और ईमान मजमल का क्या कंसेप्ट है। बाय द वे, जहां तक मैं समझता हूं उनका सवाल यह है कि आप जो मसीही लोग हैं आपका अकीदा क्या है, आपके ईमान का अकीदा क्या है, यह वो पूछना चाह रहे हैं। और बाज औकात तो वो जो उनका अपना सेटअप है उसी के मुताबिक वो हम में भी वही बात देखना चाह रहे हैं जो शायद सेम बात उनको यहां पर ना मिले। मिसाल के तौर पर बहुत सारी बातें हम में हैं जो मेरे मुसलमान भाइयों, दोस्तों, बहनों के पास नहीं है। और अगर मैं उनको कहूं कि इसका आपके यहां क्या कंसेप्ट है तो वो कहेंगे ये तो हमारे पास कुछ भी नहीं है। मिसाल के तौर पर इशाए रब्बानी
مثال کے طور پر بپتسمہ، ان کو کیا معلوم کہ یہ کیا ہے؟ تو اس لیے میں اپنے ایمان کے تحت جن باتوں کو میں مانتا ہوں ان کو میں اہل اسلام میں جا کر ڈھونڈ نہیں سکتا، کیونکہ وہ بالکل مختلف بات ہے۔ ان کا کنسپٹ، ان کا دین مختلف ہے۔ اور جب میں مسیحیت کی بات کرتا ہوں تو چونکہ جو ہمارا عقیدہ، جو ہمارا ایمان ہے، ضروری نہیں کہ ساری کی ساری باتیں سیم وہی میرے مسلمان دوستوں میں بھی ہوں، لیکن آپ کا سوال یہ تھا کہ جی آپ جو عیسائی لوگ ہیں، آپ کا عقیدہ ایمان مفصل اور ایمان مجمل کیا ہے؟ ایمان مفصل اور ایمان مجمل یہ دونوں اسلام میں ہیں، ہمارے ہاں اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے۔ دوسری بات، آپ نے عیسائیوں کی بات کی، بار بار میں اس بات پر اب زور نہیں دوں گا کہ میں عیسائی نہیں ہوں، اور جن کو آپ عیسائی کہتے ہیں وہ عیسائی نہیں ہیں، وہ مسیحی ہیں۔ آپ ہیں کیونکہ آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، تو اس کو آپ کوئی عجیب بات نہیں سمجھیے گا۔ ہم چونکہ عیسیٰ علیہ السلام کو نہیں مانتے، اگرچہ ریسپیکٹ کرتے ہیں، اس لیے ہم عیسائی نہیں ہیں، ہم مسیحی ہیں، کیونکہ مسیحی وہ ہے جو مسیح پر ایمان رکھتا ہے، اس لیے ہمیں مسیحی ہی کہنا چاہیے۔ عیسائی ہے نہیں تو اس لیے ہمیں عیسائی کہنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اگر میں آپ کو کہوں آپ ہندو ہیں تو آپ ہندو ہیں کیا؟ نو، آپ تو مسلمان ہیں، تو میں کیوں آپ کو ہندو کہوں؟ تو جو بندہ جو ہے نہیں اس کو وہی کچھ کہہ کے مخاطب کیا جائے جو وہ ہے تو زیادہ بہتر ہے، جو نہیں ہے وہ کہہ کر اس سے مخاطب ہونے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ مختصر طور پر میرے دوست کا سوال یہ ہے کہ آپ جو مسیحی لوگ ہیں، میں اپنے لفظوں میں بیان کر رہا ہوں کہ آپ کا جو ایمان ہے، آپ کا جو عقیدہ ہے وہ کیا ہے کہ ہمیں پتہ تو چلے۔ اوکے، میرے پاس آپ کے اس سوال کا بڑا معتبر جواب موجود ہے۔ یاد کیجئے، بزرگان کلیسیا نے، یعنی مسیحی علماء جو ابتدائے زمانہ سے چلے آ رہے ہیں، انہوں نے ایک عقیدہ مرتب کیا ہے، ترتیب دیا ہے۔ اس کو ہم رسولوں کا عقیدہ کہتے ہیں، اور یہ رسول وہ ہیں جن کو مسیح یسوع نے بھیجا کہ ساری خلق کے سامنے جا کر خوشخبری سناؤ۔ میں بھی وہی کام کر رہا ہوں، اور بہت سارے میرے مسیحی بھائی بہنیں یہی کام کر رہے ہیں۔ رسول کے معنی بھیجا ہوا کے ہیں، ایک پروگرام میں بات کر بھی چکا ہوں۔ تو جن رسول کو خداوند یسوع مسیح نے بھیجا، ان کو اختیار دیا، اور ان رسولوں نے جو تعلیم دی، انجیل مقدس کو بنیاد بناتے ہوئے اس کا نچوڑ ہمارے جو مسیحی بزرگ یا اسلاف ہیں، انہوں نے اس عقیدے کو ترتیب دی ہے۔ اور اس کی مثال میں بتاؤں، کیوں مثال دینے کی ضرورت پڑ رہی ہے؟ اس لیے کہ آپ کہیں یہ نہ سوچیں اچھا یہ تو ان کے بڑوں نے وہ جو کچھ ان کو دیا، انہوں نے ترتیب دیا اور اس کے بارے میں بات کرنے لگا ہے۔
اچھا، تو یہ بات سوچنے سے پہلے اس بات پر ضرور دھیان دیجئے کہ ایمان مفصل اور ایمان مجمل آپ کی مقدس کتاب میں لفظ بہ لفظ ترتیب سے اسی طرح لکھا ہوا ہے؟ میں نہیں سمجھتا، لیکن آپ کے دین اور آپ کے مذہب کے مطابق آپ کے بزرگوں نے یہ ترتیب آپ کو دی کہ آپ کیا کیا مانتے ہیں۔ اسی طرح ہمیں بھی اپنے بزرگوں سے ایک ترتیب ملی ہے، اور وہ ترتیب اس کتاب مقدس کی بنیادوں پر ہے، اس پر مبنی ہے، اور میں اس ترتیب کو آپ کے سامنے تلاوت کرنے لگا ہوں۔ چونکہ آپ میں سے بہترے عربی کے قریب تک نہیں گئے، یعنی جانتے نہیں ہیں عربی، اس لیے اگر میں عربی میں آپ کے سامنے تلاوت کروں تو آپ کے سر کے اوپر سے گزر جائے گی بات، اگرچہ میں کر سکتا ہوں، لیکن میں آپ کی خدمت میں اردو ترجمہ پیش کروں گا، تاکہ یہ جو اردو ترجمہ ہے اس کے مطابق آپ سمجھ پائیں کہ ہم جو مسیحی لوگ ہیں ہمارا ایمان کیا ہے۔ ایک دو باتیں زبانی بتاؤں گا، پھر اس کے بعد میں لکھے ہوئے کی طرف آؤں گا۔ ہمارا ایمان یہ ہے کہ خدا ایک ہے، اور تورات، زبور، نبیوں کے صحیفے اور انجیل مقدس یہ خدا کا پاک کلام ہے، اور مسیح ابن مریم خدا کا وہ کلام ہے جو جسم اختیار کر کے اس دنیا میں آئے کہ گناہگار انسان کے لیے اپنی جان دیں۔ آپ آئے، جان دی، مر گئے، دفن ہوئے، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے، اور ہمارا ایمان ہے کہ آپ آج بھی زندہ ہیں، کتاب مقدس کو بنیاد بناتے ہوئے۔ ہمارا ایمان ہے کہ اب وہ بہت جلد آنے کو ہیں، تاکہ جو مسیحی مومنین ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو ان کے سپرد کیا، ان کو وہ لے کر آسمان پر جائیں۔ ہمارا ایمان ہے کہ وہ وقت آئے گا کہ ہر ایک گھٹنا ان کے حضور جھکے گا، اور ہر ایک زبان اقرار کرے گی کہ یسوع مسیح خداوند ہیں، مالک اور آقا۔ ہمارا ایمان ہے کہ یسوع مسیح بادشاہوں کے بادشاہ اور خداوندوں کے خداوند ہیں۔ عدالت کا سارا انتظام ان کے سپرد کیا گیا۔ آپ کی پیدائش معجزانہ بن باپ کے ہوئی، جیسے کسی اور کی نہیں ہوئی۔ تو یہ وہ بنیادی باتیں ہیں جن پر ہمارا ایمان ہے۔ اب میں وہ عقیدہ جو ہمارے بزرگوں سے ہمیں ملا ہے، میں آپ کی خدمت میں تلاوت کرتا ہوں، تاکہ آپ سمجھ پائیں کہ وہ کیا ترتیب ہے جس پر ہمارا ایمان ہے۔ جو ایمان ہے نا، در حقیقت انجیل مقدس کے مطابق ایک کتاب عبرانیوں ہے، اس کے 11ویں باب کی پہلی آیت میں یوں لکھا ہے، اب ایمان امید کی ہوئی چیزوں کا اعتماد اور اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ ایمان امید کی ہوئی چیزوں کا اعتماد، اور وہ چیزیں جو میں نے دیکھی نہیں ہیں ان پر یقین رکھنا، ان کا ثبوت ایمان ہے۔ مثال کے طور پر، میں نے آسمان نہیں دیکھا، میں نے یسوع مسیح کو نہیں دیکھا، میں نے خدا کو نہیں دیکھا، میں نے کتاب مقدس کے مطابق
सोने की सड़कों को नहीं देखा, लेकिन मेरी उम्मीद है, मेरा एतकाद है, मेरा ईमान है कि एक दिन वहां मैं हूंगा। मैं ये भी जानता हूं कि मेरा ये यकीन है, मेरा ईमान है कि खुदावंद यीशु मसीह अगर आज बादलों पर आ जाएं तो मैं हवा में उड़कर आपका इस्तकबाल करूंगा। और सिर्फ मैं ही नहीं, बल्कि वो तमाम जिनका यीशु मसीह पर ईमान है कि वो मेरे निजात दहंदा है, उन्होंने मेरा फिदिया अदा किया है, और उन पर ईमान लाने के वसीला से मैं आजाद हुआ हूं, ये बात है। अब ये तो ईमान की तफसील थी, उम्मीद की हुई चीजों का एतमाद और अनदेखी चीजों का सबूत। अब बात आ गई अकीदे की। अकीदा जो लफ्ज है, ये एक और लफ्ज अक्द से निकला है। अक्द का लफ्ज अज़दवाजी जिंदगी के शुरू में अक्सर औकात ये लफ्ज आता है, और ये निकाह के लिए भी इस्तेमाल हुआ है। अक्द के माना गिरा के भी हैं, गिरा लगाना। और जो निकाह है, जो अक्द है, असल में वो भी एक लिहाज से एक गिरा लगती है जिसको कोई खोल नहीं सकता। कलीसिया वालों में बाइबल मुकद्दस के मुताबिक, यानी इंजील मुकद्दस और मसीह यीशु की तालीम के मुताबिक, एक ही मर्द और एक ही औरत, ताहयात दोनों, कोई तीसरी या तीसरा उसमें आ नहीं सकता। अगर कोई लाएगा तो यह बागियानापन होगा और बगावत होगी खुदा के उसूल के बरखिलाफ। तो देखिए कि इन बातों को मद्देनजर रखते हुए अकीदा कुछ ऐसी बुनियादी मजहबी बातें हैं, दीनी बातें हैं, जो मेरे और मेरे माबूद के बीच में है कि मैं क्या मानता हूं। और जब आप हमसे पूछते हैं कि आपका अकीदा क्या है, आपका ईमान क्या है, आपका रीजन क्या है कि आप मसीही हैं, तो मैं तलावत करने लगा हूं। लिखा है, मैं ईमान रखता हूं खुदाए कादरे मुतलक बाप पर। हां, कानून को हाथ नहीं लगाना और अस्तगफुरुल्लाह नहीं कह बैठना। पहले सोचिए, हमारा ईमान और हमारा अकीदा यह है कि मैं ईमान रखता हूं, यकीन करता हूं, ट्रस्ट है मेरा, भरोसा है, तवक्कल है। मेरा ईमान अनदेखी चीजों का एतमाद, उम्मीद की हुई चीजों का एतमाद और अनदेखी चीजों का सबूत ईमान है। तो ईमान रखता हूं खुदाए कादरे मुतलक, यानी कुदरत वाले खुदा पर, जो बाप भी है। और ये बाप पर आकर आपकी सुई टिक ना जाए, क्योंकि आप सोचेंगे खुदा को बाप कह रहा है। जी मैं कह रहा हूं, किताब मुकद्दस को बुनियाद बनाते हुए वो मेरा बाप भी है, लेकिन जिस्मानी नहीं, जैसे आप बाप हैं या आपका बाप है, मेरा बाप था। मैं फिजिकली बाप की बात नहीं कर रहा हूं, ये रूहानी तौर पर बात कर रहा हूं। रूह में वो बाप है और मैं रूह में बेटा हूं, जिस्म में नहीं हूं। यानी जिस्मानी नहीं, रूहानी। खुदा भी रूहानी बाप है, जिस्मानी तौर पर बाप नहीं है। तो
हम इस बात की बाबत देखें कि मैं ईमान रखता हूं खुदाए कादरे मुतलक बाप पर। कौन है वो? जिसने जमीन और आसमान को बनाया। खालिके अर्जो समावात, जिसने जमीन और आसमान को बनाया है, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर। यह एक और आपके नजदीक कुफर की बात है, आपके नजदीक, लेकिन हमारे ईमान के अकीदे में यह बात शामिल है कि यीशु मसीह खुदा बाप के इकलौते फर्जंद हैं। जिस तौर पर यीशु मसीह है, कोई और उस तौर पर खुदा बाप का फर्जंद, बेटा या बेटी नहीं है। कोई और वैसा नहीं है। और मैंने जहां तक मैं जानता हूं एक प्रोग्राम ऑलरेडी इस मौजू पर किया है कि क्या खुदावंद यीशु मसीह खुदा के बेटे हैं तो कैसे और नहीं तो कैसे। और अगर आपने वो प्रोग्राम नहीं देखा तो परेशान ना हो, आप जवाब तो है प्रोग्राम यूट्यूब पर जाकर ढूंढिए। जीसस क्राइस्ट टेलीविजन JC TV का चैनल जवाब तो है, उसमें आपको वो प्रोग्राम मिल जाएगा जिस मैंने यीशु मसीह के खुदा के बेटा होने से मुताल्लिक बात की है। यह भी जिस्मानी बात नहीं है, यह भी रूहानी बात है। मेरा ईमान है खुदा के जो खालिके कायनात है, उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह पर, क्योंकि वही वाहिद है। और जो रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा यानी पैदा हुआ, पाक रूह की कुदरत से, किसी मर्द की वसातत से नहीं, फिजिकल रिलेशनशिप के एतबार से नहीं, रूह कुदस की तहरीक से वो कुंवारी मरियम से पैदा हुआ, पेट में पड़ा। और आगे लिखा है कुंवारी मरियम से पैदा हुआ। फिर तारीखी तौर पर जिस वक्त खुदावंद यीशु मसीह की वलादत हुई, उस वक्त का भी यहां पर जिक्र है कि कौन उस वक्त हाकम था। पेंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया। पैदाइश हेरोदिस के वक्त, और बाद में जब आप मर गए और जी उठे, ये पेंतुस पिलातुस जो गवर्नर था रोम का, उस वक्त की बात हो रही है कि उसकी हुकूमत में दुख उठाया। फिर वो मसलूब हुआ, सलीब पर मसलूब हुआ, मर गया, और फिर दफन हुआ, दरगोर दफन किया गया, और आलमे अरवा में उतर गया। मसीह से पहले जितने भी लोग मरते थे, उनकी रूहें एक खास मकाम पर थीं जिसको आलमे अरवा कहा जाता है। आपका दफन होना, जमीन के अंदर जाना, दर हकीकत तो आपकी कब्र एक गार में थी, लेकिन हमारे समझने के लिए है कि आप आलमे अरवा में उतर गए। हमें तो यूं ही लगा जैसे उनको दफन किया गया, लेकिन वो उन रूहों के अहवाल में गए, वहां पर गए। और फिर लिखा है तीसरे दिन आप मुर्दों में से जी उठे। अपीयर, जाहिर होना, यह तीसरे दिन की बात है। और उसके बाद आप आसमान पर चढ़ गए, क्योंकि आसमान से आए। और मैं कई दफा तो यह कह चुका हूं कि जो आसमान से आया है वो आसमान पर जाने वाली राह भी जानता है, और जो आसमान से आया नहीं
وہ آسمان کی راہ بھی نہیں جانتا. جو زمین سے آیا وہ زمین کی راہ جانتا ہے, اور جو آسمان سے آیا وہ آسمان کی راہ جانتا ہے. یہ بڑی غور طلب بات ہے. اور ماں بعد ہم کیا دیکھتے ہیں؟ لکھا ہے کہ وہ آسمان پر چڑھ گیا اور خدا قادر مطلق باپ کی داہنی طرف بیٹھا ہے. مرا, دفن ہوا, جی اٹھا, اور خدا باپ کی داہنی طرف. اس سے مراد یہ ہے کہ ایک بہت عظیم مرتبہ والے مقام پر مسیح ابن مریم آسمانوں پر اس وقت تشریف فرما ہے. یہ ہمارے سمجھنے کے لیے ہے کہ وہ بیٹھے ہیں. وہ قادر مطلق باپ کی داہنی طرف جا بیٹھا. اور اس کے بارے میں کیا لکھا ہے کہ جہاں سے وہ پھر زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا. اس عقیدے کی تلاوت کرنے سے پہلے میں نے آپ کی خدمت میں بیان کیا ہے کہ ہمارا عقیدہ کیا ہے, کہ وہ آئیں گے اور اپنے ایمانداروں کو, جن کا ایمان ان پر ہے, آپ ان کو آسمان پر لے جائیں گے. اور یہ ہمارے پاس ایک ہوپ ہے, یہ ایک امید ہے, یہ ہمارا ایمان ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ مسیح آئیں گے تو ہمیں اپنے ساتھ لے کر جائیں گے. اور پھر اس کے بعد وہ اس زمین پر آئیں گے, زندوں کی اور مردوں کی. ان مردوں کو بھی جلا دیا جائے گا, اور ان دونوں کی عدالت کے لیے خداوند یسوع مسیح آئیں گے. آپ کی آمد کے دو حصے ہیں. پہلے تو وہ بادلوں پر آئیں گے, اور جو زندہ مسیحی مومنین ہوں گے وہ بھی, اور جو مسیح میں مر چکے ہوں گے مسیحی ایمان کے تحت. اصل میں ان کے لیے مرنے کا لفظ ہم استعمال نہیں کرتے, ہم سو جانے کا لفظ استعمال کرتے ہیں. وہ جو مسیح میں سو گئے ہوں گے وہ سب اکٹھے آسمان پر اٹھا لیے جائیں گے. یہی بات یہاں پر لکھی ہے. اور آخر پر میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر. روح القدس جبرائیل نہیں ہے, کسی طرح سے بھی ثابت نہیں کر سکتے آپ. روح القدس خود خدا ہے, خدا کا روح, مقدس روح. روح القدس خود خدا ہے. میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر اور پاک کلیہ کلیسیا پر. عالمگیر کلیسیا یعنی دنیا میں جتنے بھی مسیح پر ایمان لائے ہوئے لوگ ہیں وہ ایک پاک یعنی چنیدہ اور برگزیدہ جماعت ہے. باہر بلائے ہوئے تاریکی کے قبضہ سے ہیں, اور ان کے لیے لفظ کلیسیا استعمال ہوا ہے جس کے معنی باہر بلائے ہوئے لوگ کے ہیں. پاک کلیہ کلیسیا پر میرا ایمان ہے, اور مقدسوں کی رفاقت کہ جتنے بھی مسیحی مومنین ہیں ان کی آپس میں ایک سنگت ہے, اور سنگت کرنی چاہیے, رفاقت کرنی چاہیے. اور گناہوں کی معافی مسیح یسوع پر ایمان لانے کے ذریعہ, اور جسم کے جی اٹھنے پر, جیسا میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ ہم جی اٹھیں گے خداوند یسوع مسیح کے آنے پر. یہ ہے ہمارا عقیدہ, یہ ہے ہمارا ایمان. اور بائی دا وے اگر آپ مسیحی عقیدے کی بابت جاننا چاہتے ہیں تو آپ تحریری طور پر بھی آپ کو مل سکتا ہے. اگر آپ رابطہ کریں ہمارے ساتھ دیے ہوئے ای میل پر اور اسکرین پر لکھے ہوئے واٹس ایپ نمبر پر میسج بھیجنے کے ذریعہ سے. میرا ایمان ہے کہ یہ جتنی بھی بات چیت آج میں نے آپ کے ساتھ کی ہے بڑی سبق آموز ہوئی ہوگی, اور آپ کے ایمان اور علم میں اضافے کا سبب ہوئی ہوگی, اور آپ کو جواب مل گیا ہوگا
کہ اہل کلیسیا کا ایمان کیا ہے۔ دعا ہے خداوند قدوس ان باتوں کے وسیلہ سے آپ کو سوچ و بچار کرنے کا فضل عنایت فرمائے۔ آئندہ پھر ایک نیا سوال لے کر حاضر ہوں گا۔ دیکھتے رہے یہ پروگرام، جواب تو ہے صرف اور صرف جیزس کرائسٹ ٹیلی ویژن پر۔ جواب تو ہے